बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शहरदार से एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आज 12 मार्च है। मेरे साथ अदील सरफराज साहब मौजूद है। 3 से 4 सवाल इनके सामने रखेंगे और इस पर इनका जवाब भी लेंगे, इनका एनालिसिस लेंगे। एक तो अदील सरफराज साहब, आपको ये सवाल है आपके सामने कि जिस तरह इमरान खान साहब के जो उनके फ्रंट फुट खिलाड़ी हैं, आप कह सकते हैं, जैसे उमर अयूब हैं, बैरिस्टर गोहिर हैं और दीगर लोग। उमर अयूब साहब ने कल कहा जी कि अब इमरान खान साहब जो जेल में कैद हैं, पसजंदा हैं, पाबंद सलासल हैं, वो कोई उनके ऊपर जो केसेस हैं वो जेन्युइन केसेस नहीं हैं। अब उन्हें हमारी अपील्स लगी हुई हैं मुख्तलिफ अदालतों में। जैसे ही वो केसेस चलना शुरू होंगे तो इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। अदलिया के लिए ये इम्तहान है। अदलिया के लिए जब वो इम्तहान की बात करते हैं तो जस्टिस सरफराज डोगर को जहाँ लाया जाता है तो वो बात करते हैं कि जी अपील्स जो लगी हुई नंबर पर लगेगी। ठीक है, अब अदलिया के लिए इम्तहान, क्या अदलिया इस इम्तहान में कामयाब होगी? नंबर 1। नंबर 2, यहाँ पर 26वीं आईनी तरमीम का मामला है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डेढ़ दर्जन से ज़्यादा दरख्वास्तें दायर हैं। एक समाअत हुई थी, फ्रीकैन को नोटिस जारी किए थे, उसके बाद अभी तक समाअत नहीं हो सकी। और जो केस फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल के हवाले से वो इतना लंबा हो गया कि अभी तक वो मुकने के अंदर आ ही नहीं रहा जनाब। आज भी कहा कि जस्टिस मसरत अलैनी ने कहा जी कि मैं अगले रमज़ान के अगले 2 हफ्ते अवेल नहीं होंगी। तो क्या वो मामला लटक गया? 26वीं तरमीम कहाँ गई? मखसूस नशिस्तों वाला मामला कहाँ गया? और नंबर 3, आप ही ने पहले ये बताया कि जिस तरह ये जाफर एक्सप्रेस वाला मामला होया, उसमें अदील सरफराज साहब यकजहती का मुजाहरा करना चाहिए था, लेकिन आपने थोड़ी देर पहले बात की कि शायद आप कह रहे थे कि कौमी असम्बली में आज उस पर बात होनी चाहिए थी, लेकिन उमर अयूब साहब ने उस पर बात करना चाहिए तो उमर अयूब साहब को रोक दिया गया। इस पर आपका एनालिसिस लेंगे। सबसे पहले ये बताइए कि जो खान साहब के जो फ्रंट फुट खिलाड़ी हैं, जो उनकी ओपनर बैट्समैन है, उमर अयूब साहब हो गए, बैरिस्टर गोहिर साहब, इनका ये कहना कि जी आप जो कुछ करेगी अदलिया करेगी, मतलब तुसी साड़ा सारे अपने कंधे तो ला के, जिस तरह जैसा मीनुद्दीन खान साहब ने कहा था कि वो सारा कुछ मलबा हमारे पर डाल रहे हैं ना, फौजी तालतू वाला, उन्होंने अपने कंधे से उतार कर अदलिया के कंधों पर मलबा डाल दिया कि आप करें सारा कुछ, हम कुछ नहीं करते, साढ़े हाथ खड़े हो गए। देखें सर, अगर आप देखें ना किसी महज़ब माशरे में, तो उमर अयूब साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अदालतें ही इंसाफ करती हैं, अदालतों में ही मुकदमात आते हैं, वहाँ से ही ख़त्म होते हैं। मगर अब यहाँ पर 26वीं आईनी तरमीम के बाद उमर अयूब साहब अगर ये सोच रहे हैं कि इमरान खान साहब के केसेस में जान नहीं है, वो बेगुनाह अडयाला जेल में कैद हैं और जो मुकदमात उनके इस वक्त पेंडिंग है वो अपने वक्त पर जब मुकर्रर होंगे उन्हें इंसाफ मिल जाएगा और वो बाहर आ जाएंगे, तो मैं फिर अब अफसोस ही कर सकता हूँ। उमर अयूब साहब बड़े सीनियर सियासतदान हैं और इस पूरे निज़ाम को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, और वो यहाँ पर आकर ये कह रहे हैं कि अदालतें जो हैं वो इंसाफ देंगी, जबकि उन्हें जो खुद करना चाहिए वो नहीं कर रहे। देखिए, बात ये है, ये तो सारी दुनिया को मालूम है, 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतें वही करेंगी जो हुकूमत चाहेगी। ठीक है, हाँ, जो हुकूमत चाहेगी। अब हुकूमत के इसमें साथ भी आप अगर इससे उम्मीद लगाकर बैठे हैं अदालत से, तो इसका मतलब आप हुकूमत से उम्मीद लगाकर बैठे हैं, और हुकूमत से अगर आप उम्मीद लगाकर बैठे हैं तो फिर सुलह ही कर लें। देखिए, बात यह है, अब उमर अयूब साहब, उनसे जब ये सवाल हुआ, उनसे कहा गया कि आप क्यों कर तहरीक नहीं चलाते जब आप खुद समझते हैं कि इमरान खान साहब बेगुनाह जेल में हैं, तो आपको मुतहरक होना चाहिए। तो वो कहते हैं अदलिया। भाई देखें, आप पहले अपना किरदार तो अदा करें। भले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने मार खाई है, गोलियां खाई हैं, सब कुछ किया, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बशमूल उमर अयूब साहब कहाँ है? देखें, आपने किरदार अदा करना है, आपने तहरीक चलानी है। आप पार्लियामेंट के अंदर तहरीक को चलाते हैं, आप एहतजाज की सूरत में करते हैं, सोशल मीडिया पर करते हैं, जैसे भी करते हैं, मगर वो नज़र नहीं आ रहा जो इमरान खान साहब के लिए या उनको जेल से बाहर निकालने के लिए आपने करना है। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर होने वाली सख्तियाँ या इंडिविजुअल केसेस के ऊपर तो बात होती है, मगर जो शख्स इस वक्त पाबंद सलासल है 1.5 साल से, और पूरी दुनिया को आपके मुताबिक ये मालूम है कि ये शख्स बेगुनाह है, फिर भी वो अंदर है और आप उसको बाहर निकालने के लिए अमली तौर पर कुछ नहीं कर रहे, उल्टा आप अदालतों में तकिया कर रहे हैं, तो मैं क्या कह सकता हूँ इस पर? सर, ये सोचना होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को, वोटर्स को, जो जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, जब इमरान खान साहब जेल में है, कॉल देती है, वो आते हैं। बिल्कुल ऐसा, मैं मार खाते हैं, जेलों में जाते हैं, गोलियां खाते हैं। अब उनको बुलाएंगे, वो फिर आएंगे, फिर बिल्कुल आएंगे, लेकिन जो बुलाते हैं वो कहाँ है?
بالکل میں آپ کی عادل سرفراز صاحب آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پیچھے 1.5 سال میں مطلب یہ آپ دیکھیں جب سے عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، کامیاب ہوا تحریک اعتماد، اس کے بعد جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو فاشزم کیا گیا، فسطائیت کی گئی، چادر چاردواری کا تقدس پائمال کیا گیا، لوگوں کو گھروں سے اٹھایا گیا، سارا کچھ ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ بالکل انٹیکٹ ہے، جڑا ہوا ہے ان کا ووٹر۔ اس کی میں آپ کو بتاؤں کہ 26 نومبر کو میں اور سہیل رشید صاحب یہاں پر بلیو ایریا میں موجود تھے، جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے ڈی چوک والا ایریا، بلیو ایریا سٹارٹ ہوتا ہے وہاں پر۔ ہم نے خود دیکھا کہ نومبر میں آپ کو پتہ ہے سردی ہوتی ہے، نومبر میں ہم نے خود دیکھا عادل سرفراز صاحب کے جو پاکستان تحریک انصاف کا جو کارکن تھا وہ پھٹے جوتوں میں، چادروں میں، ہاتھ میں ان کے پانی کی باٹل اور نمک تھا، اور وہ وہاں پر گاڑی کے آگے لیٹ رہے تھے۔ ہم نے جا کر پوچھا یار کہ آپ کون سی گاڑی کے آگے لیٹ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ اس میں علی امین گنڈاپور موجود ہے، وہ ہمیں آگے نہیں جانے دے رہے، یہ یہاں سے بھاگ جائے گا اور ہم اس کا پیچھا کر رہے ہیں، ہم اسے بھاگنے نہیں دیں گے۔ اس طرح بات کرتے ہیں کہ اب جڑا ہوا ہے، یہ لیڈرشپ کہاں ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر کی قیادت، وہ کمپرومائز ہے یا کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں سر، میرے لیے یہاں پر کھڑے ہو کر یہ جج کرنا کہ وہ کمپرومائز ہیں، یہ تھوڑا سا غیر مناسب ہوگا، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیڈرشپ اول تو ہے نہیں، جو ہے وہ جیلوں میں ہے، جو سیاسی لیڈرشپ ہے، اور جو دیگر لوگ ہیں وہ مختلف معاملات میں الجھے ہوئے ہیں، انہیں الجھا رکھا ہے، کچھ کے بارے میں کچھ باتیں بھی ہوتی ہیں، مگر یہاں پر دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کو اوورآل ایک پالیسی مرتب کرنا ہوگی۔ اب دیکھیں کل جیسے علیمہ خانم صاحبہ نے وکلاء کو ڈانٹ پلائی، اب یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ آپ اول تو ایک چوک میں کھڑے ہو کر ان وکلاء کو، جو وکلاء آپ کا مقدمہ ٹی وی پر بیٹھ کر لڑتے ہیں، سر اپنے پھڑواتے ہیں، نعیم پنجوتا کو آپ دیکھ لیں، فیصل چودھری کو دیکھ لیں، آپ ان کو کھڑے ہو کر وہاں پر ریڈیکیول کریں گے اور پھر آپ توقع کریں گے کہ آپ کی پارٹی جو ہے بڑی منظم رہے گی، ایسے تو نہیں ہوتا۔ یہاں پر ایک سینٹرل ان کو بنانی چاہیے پالیسی، بھلے عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں مگر آپ لوگ تو باہر ہیں، آپ لوگ تو اپنے مائنڈز کو استعمال کریں نا، وہاں پر بیٹھیں اور طے کریں، ایک اصول طے کریں، اس کے بعد عمران خان صاحب سے اس کی منظوری لیں، کوئی بھی فیصلہ ہوگا بھائی یہ 5 6 10 لوگ کریں گے اور اس کے اوپر کوئی بھی پبلکلی آ کر کرٹیسائز نہیں کرے گا، اسی میٹنگ میں آ کر کرے گا، بہت سے معاملات حل ہوں گے، مگر نہیں ہوتے۔ یہاں پر ہر شخص آج کل اپنے آپ کو لیڈر بنا رہا ہے، اور ابھی شیر افضل مروت صاحب کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے، بھلے ہی کل وہ میں سن رہا تھا، وہ ایک خاتون ہے ڈیرہ غازی خان سے، پاکستان تحریک انصاف کی، میں ان کا نام بھول رہا ہوں، جو کھڑی تھی شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ، اور انہوں نے شیر افضل مروت صاحب کو بھی زرتاج گل صاحب، انہوں نے ایک طرح سے کھری سنائی، انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں یہاں پر اگر موجود ہوں، منتخب ہو کر آئی ہوں، تو میرا ایک بھی ووٹ نہیں ہے، وہ ووٹ ہے عمران خان کا۔ شیر افضل مروت صاحب یہ کھڑے ہیں، اگر یہ یہاں پر آ کر کھڑے ہیں تو یہ بھی عمران خان صاحب کے ووٹ پر آئے ہیں، اگر ووٹ عمران خان کا ان کو نہ ملے، نام ان کا عمران خان صاحب ان کے ساتھ نہ ہو، تو یہ بھی یہاں پر نہ پہنچے۔ تو یہ وہ حقیقت ہے جس سے ان کو روشناس اول تو کرانا ہوگا تمام ان رہنماؤں کو جو آج کل ٹی وی پر آتے ہیں اور ان کو کچھ زیادہ ہی نشہ چڑھ گیا ہے، ان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ بھائی آپ کا مرکزی نقطہ کیا ہے اور آپ نے جانا کہاں ہے اور آپ کا ڈومین کیا ہے۔ ایک تو ان کو ڈومین بتایا جائے، جو وکلاء ہیں ان کو، جنہوں نے لیگل کیسز، لیگل بیٹل لڑنی ہے، ان کو عدالتوں تک محدود رکھا جائے، جو پولیٹیکل بیٹل والے ہیں ان کو لاتا۔ یہ تو علیمہ خانم نے بات کی ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ بیسر سلمان، اکرم راجہ، بیسر سلمان صفدر اور شعیب شاہین، یہ تینوں کیس جو خان صاحب کے لڑیں گے۔ لیکن عادل سرفراز صاحب یہ جو سر دیکھیں یہی بات اگر بند کمرے میں کرتی تو مناسب ہوتی، بالکل میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں۔ اصل میں تھوڑا سا معاملہ، میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی یہاں باہر کی لیڈرشپ ہے، وہ جو یہ سارے اصل میں وکلاء ہے، دلائل تو ان کے پاس ہیں بات کرنے کے، لیکن سیاست ایک پیچیدہ ترین انسانی سرگرمی ہے جی، وہ جو ذہانت کا اعلیٰ معیار مانگتی ہے۔ وکلاء ذہین تو ہوتے ہیں لیکن یہ دلائل دیتے ہیں نا، سیاست کچھ لو دو کی پالیسی کا نام ہے۔ سیاست میں بہت کچھ ہوتا ہے سر، اور اب وہاں پر بیرسٹر گوہر صاحب اب بیٹھیں گے اور سامنے اگر نواز شریف ہوں گے یا آصف علی زرداری ہو تو کچا کھا جائے ان کو۔ ہاں بالکل ایسا ہی ہے۔ دیکھیں بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ نے جن لوگوں کا جو ڈومین ہے ان کو وہاں پر لگائے نا۔ بہرحال یہ تو بحث دوسری طرف چل پڑی ہے۔ یہ بتائیں مجھے کہ یہ جو انہوں نے عمر ایوب صاحب نے کہا کہ عدلیہ کا امتحان، عدلیہ اس امتحان میں کامیاب ہو گئی؟ یہاں پر خان صاحب کے خط پڑے ہوئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور بھی بہت ساری پٹیشنز پڑی ہوئی ہیں۔ سر ان کی نظر میں ہو رہی ہوگی تبھی تو وہ امید لگائے بیٹھے ہیں، ہمیں تو نظر نہیں آ رہی۔ چلے اچھا عادل سرفراز صاحب یہ بتائیے کہ یہاں پر
وہ اتنا لمبا کیس ہو گیا یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جو ملٹری عدالتوں میں سیولین کا ٹرائل ہو رہا تھا، پہلے کہا جا رہا تھا فیصلہ دیں جی، فیصلہ دیا گیا جی، مشروط کر دیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان سے، ٹرائل کریں جی، ٹرائل کو مشروط کر دیا گیا جی، وہ بیچ میں کتنے بندے 105 بندے جی 20 چھوڑے گئے جی، 17 بعد میں چھوڑے گئے، 18 بعد میں چھوڑے گئے. یہ اتنا لمبا آرگو ہو رہا ہے. اس وقت وزارت اتفاق کے وکیل خواجہ حرس صاحب جواب الجواب کر رہے ہیں، اور انہوں نے خواجہ حرس صاحب جب دلائل دینا شروع کرتے ہیں تو وہ لمبے دلائل دیتے ہیں ہمیشہ. تو انہوں نے جب جواب الجواب شروع کیا سلسلہ، تو آج بھی جسٹس محمد علی مظہر نے کہا جی جواب الجواب تو بہت مختصر ہوتا ہے، اور آپ یہ اتنا لمبا. تو انہوں نے کہا جی کہ میں وہ پوائنٹ ریز کر رہا ہوں جو میرے مخالف وکلا رہے. دیکھیں یہ اس میں خواجہ صاحب کی بات غلط نہیں ہے. جو خواجہ صاحب بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں مختصراً جواب الجواب میں دلائل دوں، مگر جو میرے مرکزی دلائل ہیں ان کے جواب میں انہوں نے کچھ نئے نکات اٹھائے ہیں جو دیگر فریقین تھے پاکستان تحریک انصاف سے جن کا تعلق ہے. انہوں نے جو ججمنٹ ان کوسچن ہے اس کی بجائے دیگر نکات کے اوپر بات کی ہے، تو مجھے اب انہیں ایڈریس تو کرنا ہے کیونکہ پہلے جو میرے دلائل تھے وہ اس ججمنٹ تک محدود تھے. تو اب ظاہری بات ہے خواجہ صاحب ویسے بھی بڑا وقت لیتے ہیں، آرگیومنٹ بڑے آرام سے کرتے ہیں اور بڑی تیاری کر کے آتے ہیں. اب ہو سکتا ہے کیونکہ مسرت لالی صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں کہ اگلے 2 ہفتے وہ دستیاب نہیں ہیں، تو یہ مقدمہ عید کے بعد تک چلا جائے اور اس دوران شاید کیا ممکن کہ جو آئینی بینچ کے کچھ ججز رمضان میں اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں؟ بالکل سر بیٹھ سکتے ہیں، اس میں عبادت کر سکتے ہیں نا اس وجہ سے. دیکھیں اگر انہوں نے عبادت کرنی ہے تو میں سمجھتا ہوں اعتکاف میں بیٹھنے کی بجائے جو منصب ان کو سونپا گیا اس پر بیٹھ کر اگر وہ انصاف ہی کر دیں نا تو اس سے بڑی عبادت، اس سے بڑا اعتکاف کوئی نہیں ہوگا. اور میرا خیال ہے ججز وہی کریں گے، اعتکاف پر نہیں بیٹھیں گے. اور دیکھتے ہیں. بہرحال ایک چیز 26ویں آئینی ترمیم لگ سکتی ہے اگر مسرت لالی نہ، جس طرح انہوں نے کہا کہ میں نہیں ہوں 2 ہفتے. آپ مجھے یہ بتائیں، مجھے یاد نہیں آ رہا جو لاسٹ ٹائم بینچ بنا تھا 26ویں آئینی ترمیم پر جس نے سماعت کی تھی، کیا اس میں مسرت لالی صاحبہ تھی؟ اس میں جسٹس عائشہ ملک تھی، مسرت لالی نہیں تھی. ہاں تو پھر وہ ہو سکتا ہے سماعت کے لیے مقرر. اور اس کے علاوہ ایک اور مقدمہ جو سماعت کے لیے مقرر ہونا ہے وہ ہے مخصوص نشستوں کے خلاف ریویو کا. اب وہ بڑا انٹرسٹنگ مقدمہ ہے. وہ کیا 13 رکنی بینچ کے سامنے وہی بینچ بیٹھے گا یا آئینی بینچ جو کہ اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیونکہ ڈھانچہ ہی تبدیل ہو چکا ہے اور اب آئینی مقدمات اس نے سننے ہیں، تو کیا یہ 5 6 7 8 9 جتنے بھی ججز پر مشتمل آئینی بینچ ہوگا یہی اس 13 رکنی ریویو کے بینچ کے فیصلے کو ریویو کرے گا؟ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. ہو سکتا ہے یہ آئندہ آنے والے 2 ہفتوں میں یہ 2 مقدمات، اگر یہ نہیں تو پھر 8 فروری کو مبینہ دھاندلی، 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن اور پاکستان تحریک انصاف کو ٹارگٹ کرنے کے متعلق جو درخواستیں ہیں ان کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا. لاپتہ افراد والا بھی لگ سکتا ہے سر. وہ تو لگ ہی رہا ہے، پچھلے سال ہم دیکھ رہے ہیں. اور جب لگتا ہے یا بینچ ٹوٹ جاتا ہے یا پھر گھنگرو ٹوٹ جاتے ہیں. گھنگرو ٹوٹ جاتے ہیں. یہ بیچ میں آپ نے آئینی بینچ والا آئینی تشریح والی بات کی ہے. آپ کو عادل سرفراز صاحب آپ کو جانتے ہیں کہ جس وقت یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ججز کی تعیناتی عمل میں لائی جا رہی تھی، یہاں پر جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جاری تھا، تو ہمیں بعد ازاں جب ہماری ملاقات ہوئی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی صاحب سے، انہوں نے کہا جی کہ میں نے کہا جی کہ مجھے جناب جسٹس میاں اکمل حسن اورنگزیب صاحب چاہیے، کیونکہ یہاں پر پراپرٹی اور ٹیکس سے متعلق جو کیسز ہیں وہ سنیں گے، کیونکہ میرے برادر ججز وہ کیسز نہیں سن رہے. ایک طرح کا الزام بھی لگایا تھا انہوں نے، جس کا جسٹس مسرور شاہ نے بعد میں جواب دیا تھا. تو مجھے یہ آج تک اس کی سمجھ نہیں آئی کہ جب سے وہ عمل شروع ہوا ہے یہاں پر جو بینچ میں موجود ہوتا ہے جسٹس میاں اکمل حسن اورنگزیب، انہیں لایا گیا تھا پراپرٹی اور ٹیکس کے کیسز سننے کے لیے، تو آج تک ان کے پاس یہ پراپرٹی اور ٹیکس کا کیس لگا ہی نہیں کوئی بھی. وہ سن رہے ہیں ضمانت کے کیس نائت میں. سر یہ آپ کو معلوم ہے، ہمیں بھی معلوم ہے، سننے والوں کو بھی معلوم ہے کیوں انہیں لایا گیا تھا. ایک راستہ دینا تھا سرفراز ڈوگر صاحب کو قائم مقام چیف جسٹس بنانے کے لیے، اور وہ ایک جواز فراہم کرنا تھا. میاں گل صاحب آئے 1 سال کے لیے، کچھ عرصے کے بعد واپس چلے جائیں گے، واپس نہیں تو یہاں ہی مستقل ہو جائیں گے. یہ تو سب بہانے ہیں سر کہ ججز کام نہیں کرتے، جو کام نہیں کرتے ان کی رپورٹڈ ججمنٹس آپ سے زیادہ ہے. ہاں جی. تو یہ تو بہرحال پہلے دن سے ہی ہمیں معلوم تھا کہ انہیں کیوں کر لایا جا رہا ہے اور کون سے مقدمات ان کے سامنے لگیں گے. وہ تو آج کل غالباً بیٹھے بھی چیف جسٹس صاحب کے بینچ میں ہی ہیں جہاں پر جی چیف جسٹس صاحب کے بینچ میں، اور نائت میں کے کیسز سن رہے ہیں آج کل وہ. بالکل. آخری سوال ہے عادل سرفراز صاحب یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ 2014 میں یہاں پر جب عمران خان صاحب کا دھرنا ہو رہا تھا تو اس وقت دھرنا طویل ہو گیا، اے پی ایس ہوا، خان صاحب تمام تر اختلافات، میاں نواز شریف صاحب، خان صاحب، زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، سارے محمود اچکزئی صاحب، سارے جتنی لیڈرشپ تھی ٹاپ کلاس کی، سب کچھ بھول کر وہ انہوں نے یکجہتی کا مظاہرہ کیا، ایک میز کے گرد بیٹھے،
धरना ख़त्म हुआ, सारा मामला ख़त्म हुआ। अब जो कुछ कल बलूचिस्तान के अंदर हुआ, जाफर एक्सप्रेस के जिस तरह वो 400 से ज़ायद इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 400 से ज़ायद लोग जो है वो ये रुमाल बनाए गए, कुछ लोगों को छोड़ दिया गया या छुड़ा लिया गया कुछ लोगों को। तो क्या ज़रूरी नहीं कि इस वक्त अपने तमाम तर इख्तलाफात बुलाकर मियाँ नवाज शरीफ साहब जाएँ अडियाला जेल के अंदर, जरदारी साहब जाए, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जाए, या उनको वीडियो लिंक पर तमाम तरह इख्तलाफात बुलाकर एक यकजहती का मुजाहरा किया जाए, एक मेज़ के गिर्द बैठा जाए, टेबल के गिर्द बैठा जाए, कोई सियासी मसला हल निकाला जाए इसका? बिल्कुल सर, बात तो आपकी दुरुस्त है, और लाजमी नहीं है कि अडियाला जेल ही जाया जाए। जी एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस, एक वो होती है ना ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, वो बुला ली जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम सियासी जमातों को बुलाकर इकट्ठा किया जाए और इसके ऊपर बहस होनी चाहिए, बात होनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट जो हुआ सर, वो तो अफसोसनाक हुआ ही है, काबिल मजम्मत भी है। जिन्होंने किया है उनको कानून के गिरफ्त में लाना भी चाहिए और उनको सजाएं भी सुनानी चाहिए। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं समझता हूँ कि एज जर्नलिस्ट हमें भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। हम में से बहुत से दोस्त जो हैं वो अपने उस एक स्टेट ऑफ माइंड में हम लोग हमेशा रहते हैं, क्योंकि जब इस्टेब्लिशमेंट की बात आती है, फौज की बात आती है, हमें वैसे ही गुस्सा आ जाता है, ठीक है, क्योंकि हमारी माशाल्लाह फौज और इस्टेब्लिशमेंट ने भी बहुत कुछ कर रखा है जी। लेकिन जब इस तरह का वाक़या होता है तो हमें बजाय इसके कि फौज के ऊपर चढ़ दौड़े, हमें चाहिए कि पहले हम उनके पीछे तो खड़े हों, उनको फाइट करने का मौका तो दें। जो इतना बड़ा वाक़या हो चुका है, सामने हो चुका है, उसको मतलब आपने हल भी तो करना है ना, इस नतीजे का हल भी निकालना है। पहले वो तो हो जाए, उसके बाद फिर आपने तनकीद करनी है, जो आपको आई हुई है आप कर लें। ये जो सोशल मीडिया के ऊपर हम जाकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपने ही इदारों को, अपने ही इनडायरेक्टली अपने मुल्क को ना, मैं जब ये बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कोई स्टेट के कहने पर ये बात, ये रियासती इदारों को खुश करने के लिए कर रहा हूँ। किसी भी मुल्क में जब आप देखें 9/11 होता है, 26/11 होता है, तो सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं, वहाँ पर वो फौज का मामला नहीं रह जाता। यहाँ पर जब भी कोई इस तरह का वाक़या होता है, हम बजाय इसके कि फौज को तनकीद का निशाना बनाएं, पहले एक कौम की सूरत में खड़े हों और उसको डिफेंड करें, अपनी फौज को बैक करें। जब फौज उस खतरे से खतरा टाल ले, उसके बाद आप फिर फौज से सवाल कर सकते हैं ना कि भाई ये क्यों हुआ, क्या लैप्सा क्या था, ये बात की हम लोग पहले आखिरी सवाल पूछ लेते हैं और फिर पूरी दुनिया उसके ऊपर शोर मचाती है। आप देखें यहाँ पर जो हमारे आज तबसरे हो रहे होंगे ना, उन्हीं तबसरों को जवाब बनाकर इंडियन मीडिया जो है खेल रहा होगा और पाकिस्तान की जरिया में खेल रहा होगा। अच्छा, एक और चीज मैंने देखी है आदिल सरफराज साहब के, कोई आलमी बरादरी की तरफ से भी कोई हमारे इस मामले पर कोई ट्वीट किसी रहनुमा का कुछ, ये बड़ी मेरे लिए बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि ऐसा क्यों? मैंने नहीं फॉलो नहीं किया इसको। बहरहाल हम तो दुआ गो हैं सर, मसला हल हो और जो बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, ओवरऑल पूरे मुल्क में। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस दिन यहाँ पर जैसे जमाल मंदोखेल साहब ने कहा कि हमारा जो मुल्क केस में 2.5, जैसे नज़र रिजवी साहब ने कहा कि 2.5 सूबे जो है कम बेश इस वक्त दहशतगर्दी की लपेट में है। तो बात आपकी दुरुस्त है कि हमें यकजहती का मुजाहरा करना चाहिए, हमें इकट्ठे होना चाहिए 2014 की तरह। लेकिन यहाँ पर सियासत हो रही है, सियासत खेली जा रही है और हमें अदारों की पुष्ट पर खड़ा होना चाहिए, क्योंकि वो एक इस वक्त एक क्राइसिस से हम गुजर रहे हैं और इससे पहले निकलने के बाद हमें सवाल करना चाहिए। ये आदिल सरफराज साहब ने जो इनके सामने मैंने सवालात रखे थे, इन्होंने तमाम सवालात के जवाब दिए, उस पर अपना एनालिसिस भी दिया। इस इल्तमास के साथ कि ये चैनल आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आदिल साहब मैं करता तो टेली का बटन भी दबाइएगा, ठीक है, लिंक शेयर भी कीजिएगा। मुझे और आदिल सरफराज साहब को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। बड़े टाइम